بسم الله الرحمن الرحيم سورة صافات سورة نمبر 37 شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے وصفات صفا قسم ہے صف باندھنے والے فرشتوں کی فزاجرات زجرات پھر پوری طرح ڈانٹنے والوں کی فالتالیات ذکران پھر ذکر اللہ کی تلاوت کرنے والوں کی ان الہکم لواحد یقیناً تم سب کا معبود ایک ہی ہے رب السماوات والارض وما بینہما ورب المشارق آسمانوں اور زمین اور ان کے درمیان کی تمام چیزوں اور مشرقوں کا رب وہی ہے اِنَّا زَيَّنَّ السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِزِينَةٍ الْكَوَاكِبِ ہم نے آسمان دنیا کو ستاروں کی زینت سے آراستہ کیا وَحِفْظًا مِّن كُلِّ شَيْطَانٍ مَارِدٍ اور حفاظت کی سرکش شیطان سے لا يسمعون الى الملأ الاعلى ويقذفون من كل جانب عالم بالا کے فرشتوں کی باتوں کو سننے کے لیے وہ کان بھی نہیں لگا سکتے بلکہ ہر طرف سے وہ مارے جاتے ہیں دحورا ولهم عذاب واصب بھگانے کے لیے اور ان کے لیے دائمی عذاب ہے إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب مگر جو کوئی ایک آدھ بات اچک لے بھاگے تو فوراً ہی اس کے پیچھے دہکتا ہوا شولہ لگ جاتا ہے فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب ان کافروں سے پوچھو تو کہ آیا ان کا پیدا کرنا زیادہ دشوار ہے یا ان کا جنہیں ہم نے ان کے علاوہ پیدا کیا ہم نے انسانوں کو لیسدار مٹی سے پیدا کیا ہے بل عجبت ویسخرون بلکہ تو تعجب کر رہا ہے اور یہ مسخرہ پن کر رہے ہیں وَإِذَا ذُكِّرُوا لَا يَذْكُرُونَ اور جب انہیں نصیحت کی جاتی ہے یہ نہیں مانتے وَإِذَا رَأَوْا آيَةً يَسْتَسْخِرُونَ اور جب کسی معجزے کو دیکھتے ہیں تو مذاق اڑاتے ہیں وَقَالُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ اور کہتے ہیں کہ یہ تو بالکل کھلم کھلا جادو ہی ہے اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ کیا جب ہم مر جائیں گے اور خاک اور ہڈی ہو جائیں گے پھر کیا سچ مچ ہم اٹھائے جائیں گے اَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ کیا ہم سے پہلے کے ہمارے باپ دادا بھی قُلْ نَعَمْ وَأَنْتُمْ دَاخِرُونَ آپ جواب دیجئے کہ ہاں ہاں اور تم ذلیل بھی ہوگے فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ يَنْظُرُونَ وہ تو صرف ایک زور کی جھلکی ہے کہ یکایک یہ دیکھنے لگیں گے وَقَالُوا يَا وَيْلَنَا هَذَا يَوْمُ الدِّينِ اور کہیں گے کہ ہائے ہماری خرابی یہی جزا سزا کا دن ہے هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون یہی فیصلے کا دن ہے جسے تم جھٹلاتے رہے احشر الذين ولموا وازواجهم وما كانوا يعبدون ظالموں کو اور ان کے ہمراہیوں کو اور جن جن کی وہ اللہ کے علاوہ پرستش کرتے تھے مِن دُونِ اللَّهِ فَاهْدُوهُمْ إِلَى صِرَاطِ الْجَحِيمِ ان سب کو جمع کر کے انہیں دوزخ کی راہ دکھا دو وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ اور انہیں ٹھہرا لو اس لیے کہ ان سے ضروری سوال کیے جانے والے ہیں مَا لَكُمْ لَا تَنَاصَرُونَ
तुम्हें क्या हो गया है कि इस वक्त तुम एक दूसरे की मदद नहीं करते? बल हुम अल्यौम मुस्तस्लिमून, बल्कि वो सब के सब आज फरमा बरदार बन गए। وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون, वो एक दूसरे की तरफ मुतवज्जा होकर सवाल और जवाब करने लगेंगे। قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين, कहेंगे कि तुम तो हमारे पास हमारी दाएं तरफ से आते थे। قالوا بل لم تكونوا مؤمنين, वो जवाब देंगे कि नहीं बल्कि तुम ही ईमानदार न थे। وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين, और कुछ हमारा जोर तो तुम पर था ही नहीं बल्कि तुम खुद सरकश लोग थे। فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون, अब तो हम सब पर हमारे रब की ये बात साबित हो चुकी कि हम अजाब चखने वाले हैं। فأغويناكم إنا كنا غاوين, बस हमने तुम्हें गुमराह किया, हम तो खुद भी गुमराह ही थे। فَإِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ, سو اب آج کے دن تو سب کے سب عذاب میں شریک ہیں۔ إِنَّا كَذَلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ, ہم گناہگاروں کے ساتھ اسی طرح کیا کرتے ہیں۔ إِنَّهُمْ كَانُوا إِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ يَسْتَكْبِرُونَ, یہ وہ لوگ ہیں کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں تو یہ سرکشی کرتے تھے۔ وَيَقُولُونَ إِنَّا لَتَارِكُو آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونَ, और कहते थे कि क्या हम अपने माबूदों को एक दीवाने शायर की बात पर छोड़ दें। बल जा बिल हक वस्वद्दकल मुरसलीन, नहीं नहीं बल्कि नबी तो हक सच्चा दीन लाए हैं और सब रसूलों को सच्चा जानते हैं। इन्नकुम लज़ाइकुल अज़ाबिल अलीम, यकीनन तुम दर्दनाक अजाब का मजा चखने वाले हो। وَمَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ, تمہیں اسی کا بدلہ دیا جائے گا جو تم کرتے تھے۔ إِلَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ, مگر اللہ تعالیٰ کے خالص برگزیدہ بندے۔ أُولَئِكَ لَهُمْ رِزْقٌ مَعْلُومٌ, انہی کے لیے مقررہ روزی ہے۔ فواكه وهم مكرمون, ہر طرح کے میوے اور وہ باعزت و اکرام ہوں گے۔ فی جنات النعیم, نعمتوں والی جنتوں میں۔ على سرر متقابلین, تختوں پر ایک دوسرے کے سامنے بیٹھے ہوں گے۔ يطاف عليهم بكأس من معين, جاری شراب کے جام کا ان پر دور چل رہا ہوگا۔ بيضاء لذة للشاربين, جو صاف شفاف اور پینے میں لذیذ ہوگی۔ لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون, نہ اس سے درد سر ہو اور نہ اس کے پینے سے بہکیں۔ وَعِندَهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ عِينٌ, اور ان کے پاس نیچی نظروں بڑی بڑی آنکھوں والی ہوریں ہوں گی۔ كَأَنَّهُنَّ بَيْضٌ مَكْنُونَ, ایسی جیسے چھپائے ہوئے انڈے۔ فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ, جنتی ایک دوسرے کی طرف رخ کر کے پوچھیں گے۔ قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ
كَانَ لِي قَرِينٌ ان میں سے ایک کہنے والا کہے گا کہ میرا ایک ساتھی تھا۔ يَقُولُ أَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُصَدِّقِينَ جو مجھ سے کہا کرتا تھا کہ کیا تو قیامت کے آنے کا یقین کرنے والوں میں سے ہے۔ أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَدِينُونَ کیا جب کہ ہم مر کر مٹی اور ہڈی ہو جائیں گے کیا اس وقت ہم جزا دیے جانے والے ہیں؟ قَالَ هَلْ أَنْتُمْ مُطَّلِعُونَ کہے گا تم چاہتے ہو کہ جھانک کر دیکھ لو۔ فَطَّلَعَ فَرَآهُ فِي سَوَاءِ الْجَحِيمِ جھانکتے ہی اس بیچوں بیچ جہنم میں جلتا ہوا دیکھے گا۔ قَالَ تَاللَّهِ إِن كِدْتَ لَتُرْدِينِ کہے گا واللہ قریب تھا کہ تو مجھے بھی برباد کر دے۔ وَلَوْلَا نِعْمَةُ رَبِّي لَكُنْتُ مِنَ الْمُحْوَرِينَ اگر میرے رب کا احسان نہ ہوتا تو میں بھی دوزخ میں حاضر کیے جانے والوں میں ہوتا۔ اَفَمَا نَحْنُ بِمَيِّتِينَ کیا یہ صحیح ہے کہ ہم مرنے والے ہی نہیں؟ إِلَّا مَوْتَتَنَا الْأُولَى وَمَا نَحْنُ بِمُعَذَّبِينَ بجز پہلی ایک موت کے اور نہ ہم عذاب کیے جانے والے ہیں۔ انہا لہو الفوز العظیم پھر تو ظاہر بات ہے کہ یہ بڑی کامیابی ہے۔ لمثل هذا فلیعمل العاملون ایسی کامیابی کے لیے عمل کرنے والوں کو عمل کرنا چاہیے۔ أَذَلِكَ خَيْرٌ نُزُلًا أَمْ شَجَرَةُ الزَّقُّومِ کیا یہ مہمانی اچھی ہے یا سینٹ زقوم کا درخت؟ إِنَّا جَعَلْنَاهَا فِتْنَةً لِلظَّالِمِينَ جسے ہم نے ظالموں کے لیے سخت آزمائش بنا رکھا ہے۔ إِنَّهَا شَجَرَةٌ تَخْرُجُ فِي أَصْلِ الْجَحِيمِ بے شک وہ درخت جہنم کی جڑ میں سے نکلتا ہے۔ طَلْعُهَا كَأَنَّهُ رُؤُوسُ الشَّيَاطِينِ جس کے خوشے شیطانوں کے سروں جیسے ہوتے ہیں۔ فَإِنَّهُمْ لَآكِلُونَ مِنْهَا فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ جہنمی اسی درخت میں سے کھائیں گے اور اسی سے پیٹ بھریں گے۔ ثُمَّ إِنَّ لَهُمْ عَلَيْهَا لَشَوْبًا مِنْ حَمِيمٍ پھر اس پر گرم جلتے جلتے پانی کی ملونی ہوگی۔ ثُمَّ إِنَّ مَرْجِعَهُمْ لَإِلَى الْجَحِيمِ پھر ان سب کا لوٹنا جہنم کی آگ کے ڈھیر کی طرف ہوگا۔ إِنَّهُمْ أَلْفَوْا آبَاءَهُمْ ضَالِّينَ یقین مانو کہ انہوں نے اپنے باپ دادا کو بہکا ہوا پایا۔ فَهُمْ عَلَىٰ آثَارِهِمْ يُهْرَعُونَ اور یہ انہی کے نقش قدم پر دوڑتے رہے۔ وَلَقَدْ وَلَّ قَبْلَهُمْ أَكْثَرُ الْأَوَّلِينَ ان سے پہلے بھی بہت سے اگلے بہک چکے ہیں۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فِيهِمْ مُنذِرِينَ جن میں ہم نے ڈرانے والے رسول بھیجے تھے۔ فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُنذَرِينَ اب تو دیکھ لے کہ جنہیں دھمکایا گیا تھا ان کا انجام کیسا کچھ ہوا۔ إِلَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ سوائے اللہ کے برگزیدہ بندوں کے۔ وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ اور ہمیں نوح علیہ السلام نے پکارا تو دیکھ لو ہم کیسے اچھے دعا قبول کرنے والے ہیں۔ وَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ ہم نے اسے اور اس کے گھر والوں کو اس زبردست مصیبت سے بچا لیا۔
وجعلنا ذريته هم الباقين اور اس کی اولاد کو ہم نے باقی رہنے والی بنا دی وتركنا عليه في الآخرين اور ہم نے اس کا ذکر خیر پچھلوں میں باقی رکھا سلام على نوح في العالمين نوح علیہ السلام پر تمام جہانوں میں سلام ہو إنا كذلك نجزي المحسنين ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح بدلہ دیتے ہیں إنه من عبادنا المؤمنين وہ ہمارے ایماندار بندوں میں سے تھا ثم أغرقنا الآخرين پھر ہم نے دوسروں کو ڈبو دیا وإن من شيعته لإبراهيم اور اس نوح علیہ السلام کی تابعداری کرنے والوں میں سے ہی ابراہیم علیہ السلام بھی تھے إذ جاء ربه بقلب سليم جبکہ اپنے رب کے پاس بے عیب دل لائے إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون انہوں نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا کہ تم کیا پوج رہے ہو أَئِفْكًا آلِهَةً دُونَ اللَّهِ تُرِيدُونَ کیا تم اللہ کے سوا گھڑے ہوئے معبود چاہتے ہو فَمَا وَنُّكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ تو یہ بتلاؤ کہ تم نے رب العالمین کو کیا سمجھ رکھا ہے فَنَوَرَ نَوْرَةً فِي النُّجُومِ اب ابراہیم علیہ السلام نے ایک نگاہ ستاروں کی طرف اٹھائی فقال انی سقیم اور کہا میں تو بیمار ہوں فتولوا عنہ مدبرین اس پر وہ سب اس سے منہ موڑے ہوئے واپس چلے گئے فراغ الی آلہتہم فقال الا تأکلون آپ چپ چپاتے ان کے معبودوں کے پاس گئے اور فرمانے لگے تم کھاتے کیوں نہیں ما لکم لا تنطقون تمہیں کیا ہو گیا کہ بات تک نہیں کرتے ہو فراغ علیہم وربا بالیمین پھر تو پوری قوت کے ساتھ دائیں ہاتھ سے انہیں مارنے پر پل پڑے فَأَقْبَلُوا إِلَيْهِ يَزِفُونَ وہ بت پرست دوڑے بھاگے آپ کی طرف متوجہ ہوئے قال اتعبدون ما توحتون تو آپ نے فرمایا تم انہیں پوچھتے ہو جنہیں خود تم تراشتے ہو واللہ خلقکم وما تعملون حالانکہ تمہیں اور تمہاری بنائی ہوئی چیزوں کو اللہ ہی نے پیدا کیا ہے قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم وہ کہنے لگے اس کے لیے ایک مکان بناؤ اور اس دہکتی ہوئی آگ میں اسے ڈال دو فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين انہوں نے تو اس ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ مکر کرنا چاہا لیکن ہم نے انہی کو نیچا کر دیا وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين اور اس ابراہیم علیہ السلام نے کہا میں تو ہجرت کر کے اپنے پروردگار کی طرف جانے والا ہوں وہ ضرور میری رہنمائی کرے گا ربی هب لی من الصالحین اے میرے رب مجھے نیک بخت اولاد عطا فرما فبشرناه بغلام حلیم تو ہم نے اسے ایک بردبار بچے کی بشارت دی فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين
फिर जब वो बच्चा इतनी उम्र को पहुंचा कि उसके साथ चले फिरे तो इस इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरे प्यारे बच्चे, मैं ख्वाब में अपने आप को तुझे ज़िबाह करते हुए देख रहा हूँ, अब तू बता कि तेरी क्या राय है। बेटे ने जवाब दिया कि अब्बा, जो हुक्म हुआ है उसे बजा लाइए, इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र करने वालों में से पाएंगे। फलम्मा अस्लमा वतल्लहु लिलजबीन। गर जब दोनों मुती हो गए और उसने बाप ने इसको बेटे को पेशानी के बल गिरा दिया। وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيمُ تو ہم نے آواز دی کہ اے ابراہیم، قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ یقیناً تو نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا، بے شک ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح جزا دیتے ہیں۔ إن هذا لهو البلاء المبين در حقیقت یہ کھلا امتحان تھا۔ وفديناه بذبح عظيم اور ہم نے ایک بڑا ذبیحہ اس کے فدیے میں دے دیا۔ وتركنا عليه في الآخرين اور ہم نے ان کا ذکر خیر پچھلوں میں باقی رکھا۔ سلام على ابراهيم ابراهيم عليه السلام پر سلام ہو۔ كذلك نجزي المحسنين ہم نیکوکاروں کو اسی طرح بدلہ دیتے ہیں۔ انه من عبادنا المؤمنين بے شک وہ ہمارے ایماندار بندوں میں سے تھا۔ وَبَشَّرْنَاهُ بِإِسْحَاقَ نَبِيًّا مِّنَ الصَّالِحِينَ اور ہم نے اس کو اسحاق علیہ السلام نبی کی بشارت دی جو صالح لوگوں میں سے ہوگا۔ وَبَارَكْنَا عَلَيْهِ وَعَلَىٰ إِسْحَاقَ وَمِن ذُرِّيَّتِهِمَا مُحْسِنٌ وَظَالِمٌ لِنَفْسِهِ مُبِينٌ اور ہم نے ابراہیم و اسحاق علیہ السلام پر برکتیں نازل فرمائیں، اور ان دونوں کی اولاد میں بعض تو نیک بخت ہیں اور بعض اپنے نفس پر صریح ظلم کرنے والے ہیں۔ وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَى وَحَارُونَ یقیناً ہم نے موسیٰ اور حارون علیہ السلام پر بڑا احسان کیا۔ وَنَجَّيْنَاهُمَا وَقَوْمَهُمَا مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ اور انہیں اور ان کی قوم کو بہت بڑے دکھ درد سے نجات دے دی۔ وَنَصَرْنَاهُمْ فَكَانُوا هُمُ الْغَالِبِينَ اور ان کی مدد کی تو وہی غالب رہے۔ وَآتَيْنَاهُمَا الْكِتَابَ الْمُسْتَبِينَ اور ہم نے انہیں واضح اور روشن کتاب دی۔ وَهَدَيْنَاهُمَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ اور انہیں سیدھے راستے پر قائم رکھا۔ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِمَا فِي الْآخِرِينَ اور ہم نے ان دونوں کے لیے پیچھے آنے والوں میں یہ بات باقی رکھی۔ سَلَامٌ عَلَى مُوسَى وَحَارُونَ کہ موسیٰ اور حارون علیہ السلام پر سلام ہو۔ إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ بے شک ہم نیک لوگوں کو اسی طرح بدلے دیا کرتے ہیں۔ انہما من عبادنا المؤمنین یقیناً یہ دونوں ہمارے مومن بندوں میں سے تھے۔ وَإِنَّ إِلْيَاسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ بے شک الیاس علیہ السلام بھی پیغمبروں میں سے تھے۔ اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَلَا تَتَّقُونَ جبکہ انہوں نے اپنی قوم سے فرمایا کہ تم اللہ سے ڈرتے نہیں ہو۔ اتدعون بعلا وتذرون احسن الخالقین کیا تم بال نامی بت کو پکارتے ہو اور سب سے بہتر خالق کو چھوڑ دیتے ہو؟ اللہ ربکم ورب آبائکم الاولین اللہ جو تمہارا اور تمہارے اگلے تمام باپ دادوں کا رب ہے۔
فكذبوه فإنهم لمحورون لیکن قوم نے انہیں جھٹلایا پس وہ ضرور عذاب میں حاضر رکھے جائیں گے إلا عباد الله المخلصين سوائے اللہ تعالیٰ کے مخلص بندوں کے وتركنا عليهم في الآخرين ہم نے الیاس علیہ السلام کا ذکر خیر پچھلوں میں بھی باقی رکھا سلام على الیاسین کہ الیاس پر سلام ہو إنا كذلك نجزي المحسنين ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح بدلہ دیتے ہیں إنه من عبادنا المؤمنين بے شک وہ ہمارے ایماندار بندوں میں سے تھے وإن لوطا لمن المرسلين بے شک لوط علیہ السلام بھی پیغمبروں میں سے تھے إِذْ نَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ أَجْمَعِينَ ہم نے انہیں اور ان کے گھر والوں کو سب کو نجات دی إِلَّا عَجُوزًا فِي الْغَابِرِينَ بجز اس بڑیا کے جو پیچھے رہ جانے والوں میں رہ گئی ثُمَّ دَمَّرْنَا الْآخَرِينَ پھر ہم نے اوروں کو ہلاک کر دیا وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ مُصْبِحِينَ اور تم تو صبح ہونے پر ان کی بستیوں کے پاس سے گزرتے ہو وَبِاللَّيْلِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ اور رات کو بھی کیا پھر بھی نہیں سمجھتے وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ اور بلا شبہ یونس علیہ السلام نبیوں میں سے تھے اِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونَ جب بھاگ کر پہنچے بھری کشتی پر فَسَاهَمَ فَكَانَ مِنَ الْمُدْحَوِينَ پھر قرآن دازی ہوئی تو یہ مغلوب ہو گئے فَالْتَقَمَهُ الْحُوتُ وَهُوَ مُلِيمٌ تو پھر انہیں مچھلی نے نگل لیا اور وہ خود اپنے آپ کو ملامت کرنے لگے فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ پس اگر یہ پاکی بیان کرنے والوں میں سے نہ ہوتے لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ تو لوگوں کے اٹھائے جانے کے دن تک اس کے پیٹ میں ہی رہتے فنبذناه بالعراء وهو سقيم پس انہیں ہم نے چٹیل میدان میں ڈال دیا اور وہ اس وقت بیمار تھے وَأَنبَتْنَا عَلَيْهِ شَجَرَةً مِّن يَقْطِينَ اور ان پر سایہ کرنے والا ایک بیلدار درخت ہم نے اگا دیا وَأَرْسَلْنَاهُ إِلَى مِئَةِ أَلْفٍ أَوْ يَزِيدُونَ اور ہم نے انہیں ایک لاکھ بلکہ اور زیادہ آدمیوں کی طرف بھیجا فَآمَنُوا فَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَى حِينٍ پس وہ ایمان لائے اور ہم نے انہیں ایک زمانے تک عیش و عشرت دی فَاسْتَفْتِهِمْ أَلِرَبِّكَ الْبَنَاتُ وَلَهُمُ الْبَنُونَ ان سے دریافت کیجئے کہ کیا آپ کے رب کی تو بیٹیاں ہیں اور ان کے بیٹے ہیں ام خلقنا الملائکة اناثا وهم شاہدون یا یہ اس وقت موجود تھے جبکہ ہم نے فرشتوں کو مؤنث پیدا کیا الا انہم من افکہم لیقولون آگاہ رہو کہ یہ لوگ صرف اپنی افتراء پر دادی سے کہہ رہے ہیں ولد اللہ وانہم لکاذبون کہ اللہ تعالیٰ کی اولاد ہے یقیناً یہ محض جھوٹے ہیں اصطف البنات علی البنین کیا اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے بیٹیوں کو بیٹوں پر ترجیح دی ما لکم کیف تحکمون تمہیں کیا ہو گیا ہے کیسے حکم لگاتے پھرتے ہو
अफला तज़क्करून, क्या तुम इस कदर भी नहीं समझते। अम लकुम सुल्तानुम मुबीन, या तुम्हारे पास इसकी कोई साफ दलील है। फ़ातू बिकिताबिकुम इन कुंतुम सादिकीन, तो जाओ अगर सच्चे हो तो अपनी ही किताब ले आओ। वजालू बैनहु व बैनल जिन्नति नसबा वलक़द अलिमतिल जिन्नतु इन्नहुम लमुहवरून, और इन लोगों ने तो अल्लाह के और जिन्नात के दरमियान भी कराबतदारी ठहराई है, और हालांकि खुद जिन्नात को मालूम है कि वो इस अकीदे के लोग अजाब के सामने पेश किए जाएंगे। सुबहानल्लाह अम्मा यसिफून, जो कुछ ये अल्लाह के बारे में बयान कर रहे हैं इससे अल्लाह ताला बिल्कुल पाक है। इल्ला इबादल्लाहिल मुखलसीन, सिवाय अल्लाह के मुखलिस बंदों के। فَإِنَّكُمْ وَمَا تَعْبُدُونَ, यकीन मानो कि तुम सब और तुम्हारे माबूदाने बातिल। मा अंतुम अलैहि बिफातिनीन, किसी एक को भी नहीं बहका सकते। इल्ला मन हुआ सालिल जहीम, बजुज इसके जो जहन्नुमी ही है। वमा मिन्ना इल्ला लहू मकामुं मालूम, फरिश्तों का कौल है कि हम में से तो हर एक की जगह मुकर्रर है। वइन्ना लनहनु सफ़ून, और हम तो बंदगी इलाही में सफ बस्ता खड़े हैं। वइन्ना लनहनु मुसब्बिहून, और उसकी तस्बीह बयान कर रहे हैं। वइन कानु लयकुलून, कुफार तो कहा करते थे। लौ अन्न इंदना ذِكْرًا مِنَ الْأَوَّلِينَ, क्या अगर हमारे सामने अगले लोगों का जिक्र होता। लकुन्ना इबादल लाहिल मुखलसीन, तो हम भी अल्लाह के चीदा बंदे बन जाते। फकफरू बिही फसौफ यालमून, लेकिन फिर इस कुरान के साथ कुफ्र कर गए, बस अब अन करीब जान लेंगे। वलकद सबकत कलिमतुना लिइबादिनल मुरसलीन, और अलबत्ता हमारा वादा पहले ही अपने रसूलों के लिए सादिर हो चुका है। इन्नहुम लहुमुल मंसूरून, कि यकीनन वो ही मदद किए जाएंगे। وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ, اور ہمارا ہی لشکر غالب اور برتر رہے گا۔ فَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِين, اب آپ کچھ دنوں تک ان سے منہ پھیر لیجئے۔ وَأَبْصِرُهُمْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ, اور انہیں دیکھتے رہیے اور یہ بھی آگے چل کر دیکھ لیں گے۔ أَفَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ, क्या ये हमारे अजाब की जल्दी मचा रहे हैं। فَإِذَا نَزَلَ بِسَاحَتِهِمْ فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ, सुनो जब हमारा अजाब इनके मैदान में उतर आएगा उस वक्त इनकी जिनको मतनबह कर दिया गया था बड़ी बुरी सुबह होगी। وَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ, आप कुछ वक्त तक इनका ख्याल छोड़ दीजिए। وَأَبْصِرْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ, और देखते रहिए ये भी अभी अभी देख लेंगे। سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ, पाक है आपका रब जो बहुत बड़ी इज्जत वाला है हर उस चीज से जो मुशरिक बयान करते हैं। वसलामुन अलल मुरसलीन, पैगंबरों पर सलाम है। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन,
और सब तरह की तारीफ अल्लाह के लिए है जो सारे जहान का रब है।